بولي جن يا بولي جن بي متو متو خيو يا شاب انہاں نے کچھ اتھا کھان لا دیون اڑیو کڑیو کینو کڑے اے اے بڑے بڑا ڈاکٹر بڑے بڑا ڈاکٹر ہالے سبھی دے ہاں کھولے کھولے دین سب نے ایک ایک اچھا اچھا ایک ایک کرے سب نے کھولے دین اچھا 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 اباڑے کھولے دین نہ کھولے دین یہ ایک ایک کرے سب کھڑی دے نہ تو ہلو کھولے بٹرے بٹرے سب کے دے ہر قدم تھپڑ ٹوپی لائے دے ہاں اللہ وڑن دے ہاں ان کے کتو نہ سمجھو ان کے کھولے دین وہ متھوں اچن دی سب او ہو دس کے نے کھولے ہاں ہاں موبائل کھسے تو کیر چھٹائیس ڈسائی تو نچے وجو کھسی تو لائے یہ بھی خبر تھا خلل ہے خلل ہے ہاں ये देखो कितनी प्यारी शक्ल है।